کے در پہ تھے اور ہم نے تمہیں بچانے کا ایک انتظام کیا کس طرح حتی جا الحق وظہر امر اللہ جو پہلے سے پہنچ گئے ہیں ترجمے سے بھی پہلے انہیں میں داد دیتا ہوں اور جو نہیں پہنچے وہ نہ گھبرائیں انہیں ساتھ لے کے چلوں گا فرما لوگ چاہتے تھے کہ تیرا نور خاموش ہو جائے تیرا نام و نشان نہ رہے بلکہ نقوی صاحب اس سے پچھلا فقرہ یہ حتی قلبوا لک الامور قریب تھا کہ لوگوں نے تیرے سارے امور الٹ دیے تھے اور ہم نے تیری حفاظت کا یہ بندوبست کیا کہ حتی جا الحق وظہر امر اللہ وہم کارہون بس تیری حفاظت کے لیے ادھر حق آیا ادھر اللہ کا امر ظاہر ہو گیا بولیے بسم اللہ نہیں خبر کہ کس نے کس ترازو میں تولا کس پیمانے سے دیکھا کون سی عینک لگا کے جانچا نام حسین صاحب ہے نام کا نام نام اللہ نے کسی کا نہیں لیا لہذا میں بھی نہیں لے رہا بہرحال کوئی ہے ایسا جسے اللہ نے حق کہا سنی دوست بزرگ بھائی اور عزیز اللہ نے اسے حق پر نہیں کہا محمد
حق ہے، حق پر ہونا اور ہے، حق ہونا اور ہے۔ اور آیا کس لیے؟ پھر بگشا جی، رسول کی حفاظت کے لیے۔ کافر چاہتے تھے مٹانا اور اپنے حبیب کو بچانے کے لیے خدا خود نہیں آیا، کسی حق کو بھیجا۔ اللہ، یہی ہے قابل غور بات، خود نہیں آیا بلکہ کسی حق کو بھیجا۔ اس حق کا ذات واجب سے رابطہ ایسا تھا، وہ آیا وظہر امر اللہ، اور اللہ کا امر ظاہر ہو گیا۔ فرمایا وہ ہم کارے ہوں، حالانکہ لوگ تو نہیں چاہتے تھے کہ حق آئے، یہ کراہت رکھتے تھے، لیکن ہم نے بھیجا۔ خود ڈھونڈ لو، تاریخ تمہارے سامنے، عقل سلیم خدا نے ہر ایک کو بخشی، تلاش کرو عقل کی روشنی میں، ان لمحات میں کہ جب دشمن نور رسالت کو بجھا دینا چاہتا تھا، کون آیا حفاظت کے لیے؟ اللہ اکبر۔ اپنوں کی بات نقوی صاحب نہیں کر رہا میں، برادران اہل سنت کے علامہ ابن ابی الحدید کو بے ساختہ کہنا پڑا ہے کہ لولا ابو طالب وابنہ فما مسل الدین شخصا وقاما حوضہ بے مکہ تا آوا وہاما وحوضہ بے یسر بے جسل ہماما۔ وہ کہتے ہیں رب کعبہ کی قسم، اگر ابو طالب اور اس کا بیٹا نہ ہوتا تو دین پاؤں پہ کھڑا ہونے سے پہلے ہی منہ کے بل گر پڑتا۔ لولا ابو طالب وابنہ، اگر ابو طالب اور اس کا بیٹا نہ ہوتے، فما مسل الدین شخصا وقاما، نہ پاؤں پہ کھڑا ہو سکتا تھا، نہ دین کا بدن ڈھل سکتا تھا۔ اور آگے کیا خوبصورت بات کی ہے ابن ابی الحدید معتزلی نے، وہ کہتے حاضہ بے مکہ تھا واہ واہ حاضہ بے یسرب جسل ہماما، مکے میں باپ نے نبی کے حصے کی موت کو بیٹوں کی طرف موڑا، اور بیٹے نے یسرب میں موت کو منہ چھپانے کے ڈھنگ سکھائے۔ جسے اللہ نے اپنے حبیب کے نور کی حفاظت کے لیے بھیجا، حق بنا کے بھیجا، حق کہہ کے بھیجا، حق پر نہیں، سراپا حق، عین حق۔ ہاں، آدم سے عیسیٰ تک نبیوں کی دعائیں قرآن میں ہیں، تفاسیر میں ہیں، حدیثوں میں ہیں، سیرت کی کتابیں بھری پڑی ہیں۔ کوئی کہہ رہا ہے اللہم اتبع للحق، پالنے والے مجھے حق کے پیچھے چلنے کی توفیق عطا کر۔ اللہ اللہ اکبر۔ ہاں، کوئی کہہ رہا ہے الہی امتنی علی الحق، پالنے والے حق پر موت دے۔ سمجھ میں آ رہی بات یا نہیں؟ ہاں، کوئی کہتا ہے سبیل حق پہ چلا، طریق حق پہ چلا، روش حق پر چلا۔ کائنات عالم میں نفی صاحب پہلی اور آخری مثال ہے ہی میرے مولا کائنات کی، کہ جب اس کی باری آئی نہ اس نے کہا حق پر چلا، نہ نبی نے کہا کہ پالنے والے اسے حق پر چلا، بلکہ دعا مانگی بھی تو یوں، اللہم ادر الحق کا ہے سمادار علی، پالنے والے جدھر علی مر جائے حق کو پیچھے مر جائے۔
پہ نہ چلا, حق و روش علی پر چلا. حق سے زیادہ اعتماد میرے مولا کی ذات پر. سر اٹھاؤ, خبردار, کبھی خواب میں بھی نہ سوچنا کہ ہم علی کو خدا کہتے ہیں. معاذ اللہ, اتنے کم ظرف نہیں ہیں ہم. کہ مولا کو خدا کہہ کر مولا کے فضائل کا حسن غارت کر دیں, یہ کم ظرف ہے. بلکہ خدا واحد کی قسم پیر مکے شاہ جی, اگر مجھے کہیں نصیری مل جاتا جس نے پہلے پہل میرے مولا کو خدا کہا تھا, میں اس کا قیمہ کر دیتا. اس بدبخت نے بڑے نقصان کر دیے ہمارے اس کی کم ظرفی کی وجہ سے. پتہ نہیں ابھی علی نے کیا بتانا تھا کہ میں کیا ہوں. ہم وہ کم ظرفی کا مظاہرہ نہیں کرتے جہاں میرے مولا نے ہمیں روک دیا ہے کہ خبردار مجھے اللہ نہیں کہنا. ہماری کیا ضرورت, ہم تو حسین صاحب ایک جملہ کہنے لگا, مجھے نہیں پتا کہ کس کے سر سے گزرے گا, لیکن مجھے عزت حیدر کی قسم جس نے لوح دل پر لکھ لیا پوری تاریخ فضیلت لکھی جائے گی اس کے سینے پر. خدا تو دور کی بات ہے, ہم علی کو محمد جیسا نہیں کہتے, محمد کہتے ہیں, محمد جیسا نہیں کہتے. محمد تو کہتے ہیں, اس میں بڑے راز پوشیدہ ہیں. کیونکہ کلنا محمد کا تقاضا یہی ہے کہ محمد تو کہا جائے, محمد جیسا نہ کہا جائے. نہیں کہتے خدا, بلکہ اس سے تو خدا کی خدائی ثابت ہوتی ہے. جتنا عالی بلندی پہ نظر آئے گا بس ایک جملہ لگے گا کہ جس کا بندہ یہ ہے. وہ معبود کیا ہے جس کی مخلوق یہ ہے, وہ خلاق کیا ہے جس کا گداگر یہ ہے, وہ عطاگر کیا ہے. یہی تو وجہ ہے. اب دیکھو, سر اٹھاؤ, سر اٹھاؤ, جاؤ پیر مکے شاہ جی ابدیت کی معراج کو چھو لے, پھر وہ بندہ ہو کے بھی بندہ نہیں رہتا, وہ کچھ اور ہو جاتا ہے. ایک آدمی دو شاگرد آئے مجھ سے علم حاصل کرنے, ایک صرف کتاب لے کے آئے, قبلہ پڑھائیے, قبلہ پڑھا دیں گے, خطرہ سمندر ہو جاتا, ٹھیک ہے نا. اور ایک وہ ہے کہ جس نے اپنا آپ میرے سامنے مٹا دیا, اس نے اپنی ذات کی, اپنی ہستی کی نفی کر دی, لکیر پھیر دی. اگر مجھ میں کوئی ضمیر ہے جو میرے سینے میں ہے, وہ سارا چیر کے اس کے سامنے اریا کر دوں گا. یہ ہے علم, یہ ہے اسرار, یہ ہے غوامل, یہ ہے حقیقت. سر اٹھا, عبد آدم بھی تھا, دل میں ہوا رہی. سر اٹھا, سر اٹھا,
اگر حقائق سننے آئے ہیں، عبد نوح بھی تھا دل میں بیٹا سمایا رہا، عبد موسیٰ بھی تھا دل میں سفورہ تھی، عبد ابراہیم بھی تھا دل میں اسماعیل تھا، یہ علی ہی ہے کہ جب اس ذات میں ڈوبتا ہے نہ بطولیات نہ حسنیات نہ حسینیات، حتیٰ کہ تیر کھینچو علی کو اس کی ذات میں ڈوبنے کے بعد اپنی ذات یاد نہیں، خدا نے کہا جا تو یوں میرا گداگر بنا، آج سے تجھے کائنات کا عطاگر بنا دیا. حسن سوال کا نتیجہ ہے، یہ علی کے ذات الہی میں ڈوب جانے کا انجام ہے. چلے تو نہیں گیا بابا، لوگ بجا دینا چاہتے تھے تیرے نور نبوت کو، ہم نے تیرے حفاظت کے لیے حق بھیجا، حتی جاؤ الحق کو وظہرہ امر اللہ، حق آیا اور اللہ کا امر ظاہر ہو گیا. اور سوچنے والی بات شاہ صاحب یہ ہے، یہ نہیں کہا کہ امر ظاہر ہوا، امر نہیں ظاہر ہوا، امر اللہ، اللہ کا امر ظاہر ہوا. امر میں اور امر اللہ میں فرق ہے. اللہ کا امر کیا ہے بتاؤں؟ امر ظاہر نہیں ہوا بابا، اللہ کا امر. امر اللہ کیا ہے؟ قرآن پڑھو، سورہ یاسین نے قرآن کے دل میں آواز دی، انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. اللہ کا امر یہ ہے کہ کن کہا جائے تو کائنات ہو جائے، کون کہہ کے کائنات بنانا امر ہے. اللہ کہتا ہے ادھر علی آیا، ادھر میرا امر ظاہر ہوا. پتہ نہیں کس نے کیا سمجھا ہوگا، یہاں نہ صحیح، گھر جا کے آج نہ صحیح، کبھی فرصت کے لمحات میں، کروٹوں کے سفر میں، کبھی کبھی سوچنا ضرور کہ علی کے ظہور سے امر الہی ظاہر ہوتا ہے. اس کو اور یہ تو غالباً نہیں بلکہ یقیناً گزشتہ اشرے میں میں آپ کو بتا چکا کہ محبت کرتا ہے میرے نبی سے اور اپنا بدن بنا کے تراشا ہے علی کو. ٹھیک ہے نا؟ اچھا جنہیں یاد ہے جملہ تو تائید کر دو، جو نئے آئے ہو سن لو. محبت خدا کرتا ہے، یعنی کچھ پیر بگے شاہ جی ایسا کمال تو میرے رسول میں بھی ہے جو بے دل کے دل کی دھڑکنوں کو بے ربط کر دیتا ہے. بھئی کوئی دل والا کسی سے محبت کرے تو بات دوسری ہے، بے دل کسی سے محبت کرے تو کوئی کمال تو اس میں بھی ہے نا. محبت اس سے کی، وجہ اللہ علی، محبت میرے نبی سے عین اللہ علی، پیار اس سے اذن اللہ علی، الفت اس سے لسان اللہ علی،
اس کیس سے ید اللہ علی، محبت کا دعویٰ اس سے جنب اللہ علی، دھڑکنوں میں اس کو رکھتا ہے نفس اللہ علی. یعنی میں دو ٹکے کا بندہ ہوں، میرے دل میں یہ، میرے ذہن میں یہ آواز پیدا ہو گئی ہے، رسول نے نہیں سوچا ہوگا پیار مجھ سے کرتا ہے، سارے حلیہ علی کو دے ڈالے. اللہ اکبر. جمیل شاہ جی سوچا، میرے نبی نے بھی سوچا. اور لطف کی بات یہ حسن صاحب کہ پوچھا بھی تنہائی میں، جب ایک رات آئی تھی اور جب حبیب اور محب دونوں اکیلے تھے، بس پردے کا بھی پردہ ہی تھا. واپس ملا جا، بسم اللہ. میں آپ کو دا دیتا ہوں اور آپ کو سلامت رکھے. پردے کا بھی پردہ ہی تھا بابا، ورنہ تو بے پردہ ہی تھا سب کچھ. تو وہاں محبوب نے محب سے کہا، ملنے والے غیر تو کوئی نہیں ہے، بس آپس کی بات ہے، یہ بھلا کیا ہے محبت مجھ سے؟ سر تا پا تیری کبریائی کی تصویر ہے علی. حق تو یہ تو مجھ سے محبت تھی، مجھے ایسا بنایا ہوتا، تیری وحدت کا بدن میں ہوتا، یہ بدن جچتا مجھ ہی کو تھا. میرے حبیب میری محبت کو نیلام نہ کر، یہ تجھ سے میں نے کوئی نقص کی خاطر اپنا بدن نہیں چھپایا، یہ معراج ہے میری محبت کی. کیا تو یہ جانتا نہیں کہ جو جس سے محبت کرے جب اس کے محبوب پہ آنچ آئے، ہمیشہ محب پہنچ جاتا ہے محبوب کے پسینے پر لہو بہانے. میں تو اسے محبت کرتا ہوں نا، تجھے میں نے زمین پہ بھیجا. پہلی بات یہ، اگر تجھے اپنا بدن بنا کے بھیجتا بدنامی تو میری ہوتی، وحدت کا بدن بھٹک رہا ہے. ایک تو میں نے اپنے آپ کو بسم اللہ جاگنا حلالی و موالی، تجھے بھٹکنے سے بچایا. اور پھر دوسری بات یہ ہے، میں جانتا تھا کہ مشرق تیرے دشمن، کافر تیرے دشمن، منافق تیرے دشمن، یہود تیرے دشمن، نصارہ تیرے دشمن، قریش تیرے دشمن، اپنے تیرے دشمن، پرائے تیرے دشمن، چچا تیرا دشمن، جب ساری کائنات تیرے دشمن تھی تو بچانے تو مجھے آنا چاہیے تھا، بدن میں نہیں رکھتا، تیری حفاظت بھی مقصود تھی. ازل سے میں نے علی کو سر سے لے کر پاؤں تک اپنی تصویر کے سانچے میں ڈھال کے زمین پہ اتار دیا، تجھ پہ آ جائے گی، سینہ علی آگے کرے گا، تجھے پتا چلے گا کہ وہ نہ صحیح اس کا بدن تو لگ رہا ہے. کہو میرے پڑھنے کا جذبہ اور تمہارے نعرے کی رسائی سرحدیں ایک جیسی ہیں. ماشاءاللہ سگے تو بس میں راضی ہوں. حق آیا اور میرا امر شاد باد جیتے رہو ظاہر ہو گیا. وہ ہم تارے ہوں، لوگ نہیں چاہتے تھے کہ امر ظاہر ہو. اللہ کا امر ظاہر ہوتا ہے، وہ جو بھی ہے، جہاں بھی ہے، جیسا بھی ہے، ظاہر علی کے آنے سے ہوتا ہے. امر کا مالک بے شک اللہ، لیکن ظاہر علی سے ہوگا. یہ بالکل ایسے جیسے اس علم کا، جو علم آپ تک پہنچ رہا ہے، اس کا مالک میں ظاہر زبان سے ہو رہا ہے. تو اب اگر آپ یہ کہیں
کہ وزن سر کی زبان کا اس میں کوئی حصہ نہیں کوئی کمال نہیں تو بابا یہ بھی ناشکری ہے ناشکری ہے یہ ٹھیک ہے علم میرا ہے لیکن اگر زبان نہ ہوتی تو آپ میرے علم سے کچھ حاصل نہیں کر سکتے تھے امر کا مالک اللہ ظاہر علی سے ہوتا ہے اب سر اٹھاؤ اس میں کوئی شک نہیں مجھے رزق ملے گا اگر اللہ کا امر ہوگا مجھے بیٹا مل جائے گا اگر اللہ کا امر ہوگا مجھے شفا مل جائے گی اگر اللہ کا امر ہوگا ظاہر کس سے ہوگا کئی دفعہ زیارات کی بارہا اس حقیر کو بھی شرف حاصل ہوا اور بہت سے بیٹھے ہوں گے ایسے جو زیارات سے مشرف ہوئے ہوں گے جو نہیں ہوئے دعا ہے اس ذکر کا صدقہ جاؤ اور ساتھ توفیق مانگ کے جانا کہ آنا جانا نہ ہو بلکہ مفہوم زیارت کو سمجھا جائے وہاں کیا ہے جو زیارت مطلقہ امیر کائنات کی وہاں پڑھی جاتی ہے اس میں امر کا فیصلہ ہوا ہے بسم اللہ اس کا میں حسین صاحب ایک جملہ سنانے لگا ہوں آپ کے منڈی باہو تین اور ارد گرد کے سامنے ان کو لکھ لینا لو دل پہ زیارت لمبی ہے میں وہ سارا نہیں ایک جملہ اور دیکھیں کیا حقیقی توحید ہے کیا حفاظت عبدیت و معبودیت کی سرحدوں پہ بیٹھ کر امام اور امام کی تعلیم کردہ زیارت امام اور پھر وہ کہے شاہ جی اتنی بلند و بالا بارگاہ ہے میرے مولا امیر کی کہ تمہارے امام ششم حالانکہ امامت میں ولایت میں خلافت میں نیابت میں منصب میں عہدے میں علی جیسے ہیں لیکن کوئی شے علی کے پاس ہے ضرور کہ اسی جیسا امام بھی جب جاتا ہے مجھے چادر تطہیر کی قسم یہ جملے دیکھیں بلا تشبیہ رخسار زمین پہ رکھ دیتے ہیں اور فرماتے ہیں عبدو کا بے فناؤ کا سائلو کا بے فناؤ کا مسکینو کا بے فناؤ کا آؤ ملو کا بے فناؤ کا تیرا عبد تیرے سین میں آیا تیرا سوالی تیرے دربار میں آیا ہے مسکین تیری بارگاہ میں آیا ہے تیری دربار سے آرزو رکھنے والا تیری بارگاہ میں آیا ہے وہ بارگاہ وہاں جو ائمہ نے زیارتیں پڑھی اور ہم بھی ان کی تاسی میں سنت سمجھ کے جب پڑھتے ہیں تو اس میں قبلہ یہ جملہ پڑھا جاتا ہے علی سے خطاب کرتے ہوئے فب حق کے اب یہ دیکھیں ہم اتنے سے تھے ہمیں سبق دیا گیا جس دن سے ہمیں کلمہ نماز اصول دین فروع دین سکھائے گئے اس دن سے بچپن میں ہمیں یہی درس دیا گیا کہ پنج تن کا واسطہ دے کر اللہ سے مانگا جائے تو سوال بسم اللہ تو سوال ضرور پورا ہو جاتا تھکے تو نہیں ہونا بابا تو ضرور پوری ہو جاتی ہے خواہش اب توحید کے ظاہر کے سامنے کھڑا ہے بندہ اور کہہ کیا رہا ہے حرف کی خیانت تم ثابت کر دینا اپنی زبان چھری سے میں کاٹ لوں گا ورنہ میں تم سے کچھ نہیں مانگتا اپنے عقائد کا قبلہ درست کر لینا علی کو خطاب کر کے کہا جا رہا ہے فب حق کے مانے تو مانا کا آلاؤ سوئی وستر آو کا امر خلق ہی کن اللہ شفیعن وَعَلَى الطَّهْرِ زَهِيرًا وَمِنَ النَّوْرِ مُجِيرًا میں تجھے قسم دیتا ہوں اس ذات کی جس نے تجھے اپنے رازوں کا امین بنایا کس کی قسم بسم اللہ فبحق اس اللہ کا واسطہ اس کے حق کا واسطہ
من ایتا منا کا علا سر رہی جس نے اپنے رازوں پر تجھے امین بنایا وسترعاق امر خلقه اور جس نے تجھے اپنی مخلوق کے امر کا نگران بنایا جی جی اللہ اکبر مخلوق کے امر کا نگران بنایا اب سر اٹھو اللہ نے تو علی کو بنایا ہے تیرے امور کا نگران نہیں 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 منڈی بہاؤ دین والوں یا تو سورہ زاریات سے والمرسلات والمقسمات امرا کی آیت سے رزق کو امر نہ کہو سورہ ناویات میں فالمدبرات امرا کی آیت کی روشنی میں نظام عالم کے چلنے کو امر نہ کہو اتاو جبین من امر اللہ کی آیت سورہ حود میں اولاد کو امر نہ کہو رزق کو امر نہ کہو حیات کو امر نہ کہو موت کو امر نہ کہو یہ چیزیں امر نہیں اور اگر یہ امر ہیں چھوڑ دو علی کا دروازہ بہت سے پیر ملتے ہیں زمانے میں اپنا لو کچھ پلے سے دے کے بھی کہتے ہیں ہمیں مانو اور اگر علی کو اپنانا ہے تو پھر سوچ کے ماننا وَسْتَرَعُوا فَأَمْرَ خَلْقِهِ کہ تمہارے معاملات کا نگران علی ہے اور یہ بالکل ایسا ہی ہے کبھی پیر بزرگ شاہ جی منڈی بہاؤدین کا کوئی آدمی جو کام یہاں کے ڈی سی کے کرنے کا ہو وزیر اعظم کے پاس گیا اور اگر پہنچ بھی جائے اب تو وزیر اعظم تک پہنچنا کارے دار اور چلیے برتا گرتا پڑتا پہنچ بھی گیا کام ہے ڈی سی کے کرنے والا کیا وزیر اعظم پوچھے گا نہیں ہم نے منڈی میں ڈی سی کیوں بٹھایا ہوا ہے اب باتیں دو ہیں یا تو یہ کہے کہ اس نے میرا کام کیا نہیں یا میں اس سے کرانا نہیں چاہتا کیونکہ میری اس سے انبن ہے بول چال نہیں ہے دشمنی ہے تو وہیں اندر ہو جائے گا انشاءاللہ کہ اچھا تو ہمارے انتخاب کو چیلنج کر کے ہمارے بٹھائے ہوئے سے دشمنی مول لے کے پھر ہم سے کام اور براہ راست توحید کو جپے ڈالنے والے جاہلوں اللہ سے مانگنے سے پہلے سوچ لینا اگر اللہ نے پوچھ لیا علی نے کام کیا نہیں یا مانگنا نہیں چاہتا قسم مسلاق کی جس نے تجھے اپنی مخلوق کے امر کا نگران بنایا کن اللہ شفیعاً اللہ کی بارگاہ میں میرا شفیع بن جا وعلی الدہر ظہیراً اور زمانے میں میرا مشکل کشا ہو جا نہیں نہیں کیونکہ تجھے عربی نہیں آتی سمجھ میں نہ آنے والی زبان میں علی کو مشکل کشا مان لیتے ہو اردو کی بات آتی ہے تو پھر اسے مگر جاتے ہو وَعَلَى الدَّهْرِ سَحِیرًا زمانے میں مشکل کشا ہو جا وَمِنَ النَّوْرِ مُجِیرًا مجھے جہنم کی آگ سے بچا لے یہ جو زیادہ مشکل شے ہے جو اللہ سے مانگنی چاہیے تھی چیز وہ تو علی سے مانگ لی اور جو فضا قمبر سے مانگنے والی ہے اس کے بارے میں سوچ میں پڑ گئے بس تم تھک گئے سمیٹوں میں یہ نعرہ نہ لگتا تو یقین تھا کہ واقعی تھک گئے ہو Thank you.
الحق وظهر دو جگہ پیر بگے شاہ جی حق کی, یعنی ویسے تو قرآن میں علی کو کوئی درجنوں مرتبہ حق کہا گیا, لیکن دو آیتیں ایسی ہیں جن میں جاء الحق کے لفظوں سے یاد کیا گیا. اب یہ تو میرے خیال سے میری قوم کا بچہ بچہ پہلے بھی جانتا تھا اور آج مزید حافظ ہو گیا کون ہے حق. شاد باش جیتے رہو, اللہ تمہیں حق پہ ہی قائم رکھے. دیکھو بابا, حق کا راستہ آسان ہے, حق پہ رہتے ہوئے مر جانا مشکل ہے. دو جگہ جاء الحق سے تذکرہ ہوا, اور نقوی صاحب اشارہ ہے صاحبان اشارت کے لیے. اور آخری دو اندھیرا ہے ذرا, لیکن پھر بھی میں یہیں سے تحریر پڑھ لوں گا. سار اٹھانا حوالی حلالی و موالی ہو اور میری آنکھوں میں آنکھیں ڈالنا. ایک تو یہی آیت قبلہ جو میں نے عرض کی کہ حتی جاء الحق وظہر امر اللہ, کہ حق آیا اور اللہ کا امر. اور دوسری آیت کون سی ہے؟ وہ اس سے زیادہ مشہور تھی, وہ آپ سبھی جانتے ہیں, سورہ اسراء یا سورہ بنی اسرائیل دونوں نام ہے اس کے. اس میں قل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا. نہیں, اب فیصلہ کیے بغیر نہیں جانے دوں گا. پھر وہ شاہ جی کوئی ہے خادم یا مجاور عزا خانے کا؟ ہو سکتا ہے مجھے ضرورت پڑ جائے گیٹ بند کروانے کی اور تالا لگا کے چابی جیب میں ڈالنے کی, کیونکہ اس وقت تک بندہ میں نے ہلنے نہیں دینا جب تک فیصلہ نہیں کر دو گے. کیا کہہ رہا ہے اللہ؟ حق آیا اور باطل فقط خیا نہیں. اس کا ترجمہ بابا جاء الحق وزہب الباطل نہیں کہا اللہ نے, وزہق الباطل. زہبا ہوتا تو گیا, یہاں ہے زہقا. شاد باش یعنی اپنا وجود کھو بیٹھا, وجود کھو بیٹھا, یعنی باطل ایسا ہو گیا کہ گویا تھا ہی نہیں. نہیں نہیں, مجھ سے میعاد مانگ لو, اشرا مہینہ چھ ماہ سال زندگی قیامت تک وقت دوں گا. میدان حشر میں علی کے تخت کے سامنے, رسول کے منبر کے روبرو, خدا کی حضوری میں غضنفر بھی جواب دے, تم بھی جواب دے. لکھنے والے لکھ رہے ہیں, کسی کے دائیں ہیں علی مجلس میں, کسی کے بائیں ہیں علی محفل میں, اور تمہاری محفل میں بیٹھا ہوا میرا مولا علی بھی گواہ. یا علی کو چھوڑ کر کوئی دوسرا حق بتاؤ, اور اگر علی کو حق مان لیا ہے تم نے تو اللہ کہہ رہا ہے کہ حق آیا, باطل مٹ گیا, باطل نہ رہا. مان چکے ہو حق علی ہے, اللہ کہتا ہے جب علی آ جائے باطل صرف چلا نہیں جاتا, مٹ جاتا ہے. اور جب علی کے آنے سے باطل رہتا ہی نہیں تو پھر نماز میں علی کے آنے سے نماز باطل کیسے ہو جاتی ہے؟ مت گھبرانا علی والو, جتنا علی والے گھبراتے ہیں ایسا گھبراتا ہی کوئی نہیں. اور دیکھیں ایک حد تک قبلہ گھبراہٹ ضروری ہے, ایک حد تک. کس حد تک؟ یعنی اپنے انجام کے بارے میں
خوف و رجا کی حد تک، کیونکہ معصوم فرماتے کہ خوف و رجا مومن کے دو پر ہیں، جتنا خوف ہو اتنی امید ہو، جتنی امید ہو اتنا خوف ہو، باقی کوئی گھبراہٹ نہیں ہونا چاہیے۔ بس جہاں صرف نماز کی بات نہیں، دنیا کے کسی گوشے میں، کسی عمل کی کسی جہت میں، جہاں علی ہوگا وہاں باطل کا گزر ہی نہیں۔ یہاں کسی سے فتوا لینے کی حاجت ہی نہیں، ہاں بس حاجت ہے تو اس بات کی، یا کسی طرح علی حق نہ رہے، ورنہ جب تک علی حق ہے تو پھر کسی باطل کا تعلق علی سے ہے ہی نہیں، کیونکہ ادھر علی آیا نہیں، باطل گیا نہیں۔ بس ختم کر دی میں نے بات، وجود کھو بیٹھتا ہے، مضمحل ہو جاتا ہے، گویا تھا ہی نہیں۔ جا الحق وظہر امر اللہ، یہ دوسری خبر ہے اسی علی کی صفت کے طور پر، باطل کا نہیں گزر، علی آئے اللہ کا امر ظاہر ہو جاتا ہے۔ اور اللہ کا امر میں آپ کو بتا چکا کہ کون کہنے سے کائنات کا ہو جانا، اللہ کا امر۔ اللہ کے ساتھ ایک آیت، کیونکہ اکثر لوگ تھکے ہیں لیکن میں نے اگر یہ آیت نہ پڑھی تو میں بیمار ہو جاؤں گا، اور کوئی نہیں چاہے گا کہ میں بیمار ہو جاؤں، اور اب چاہتے ہو میری بیماری؟ یہاں اللہ نے بسم اللہ، یا اللہ نے اپنا امر بتایا کہ میرا امر یہ ہے کہ میں کون کہوں، تو جو چاہوں وہ ہو جاتا ہے، بن جائے گا نہیں، ہو جاتا ہے۔ آیت ہے سورہ قمر سے، کون سا سورہ؟ قمر۔ بڑی عجیب آیت ہے، سوچئے گا صاحبان، بس لکھ دینا لوح دل پر، زیادہ تشریح میں نہیں کروں گا۔ وہاں کہتا ہے انما امر، اس کا امر، اللہ کا امر، میرا امر، ایک امر۔ اللہ کو سب بلا، اس آیت میں، سورہ قمر کی اس آیت میں عجیب بات ہے، کہتا ہے وما امرنا، وما امرنا الا واحدۃ کلمہم بالبصر۔ اللہ کہتے ہیں ہم سب کا امر ایک جیسا ہے، ایسا نہ ہونا قبلہ کہ زبان یار منصور کی وہ منصور کی نمی جانا والا مسئلہ نہ ہو جائے نا، ایسے تو نہیں۔ کیا کیا کہا کیا ہے آیت میں؟ پہلے کہہ رہا ہے میرا امر، یہاں کہہ رہا ہے امر اللہ، ہم سب کا امر، ہمارا امر۔ اللہ تو ایک ہے، یہ کون ہے جو اس کے امر سے، جو اس کے امر کے ساتھ شامل ہو گئے، اور ان کا امر بھی اس کا امر۔ کہتا وما امرنا الا واحدۃ، ہم سب کا امر واحد ہے، ایک جیسا۔ بسم اللہ، کلمہم بالبصر، اور آدھی آنکھ کی جھپک جیسا، پوری جھپک نہیں، کیونکہ جھپک کا لفظ حسین صاحب ایک ہے لیکن اس میں فیل دو ہے، یعنی آنکھ بند ہو کھلے، یہ ہے جھپکنا۔ اللہ کہتا ہے ایسا نہیں، یعنی ایک فیل، یعنی آدھی جھپک، کہتے اتنی دیر میں ہمارا امر نافذ ہو جاتا ہے۔ تو کوئی ایسے ہیں کہ جن کا امر اس کا امر، اللہ کا امر بھی آدھی آنکھ کی جھپک میں نافذ، ان کا امر بھی آدھی آنکھ کی جھپک میں نافذ۔ میں نے تو ڈھونڈ لیا ہے وہ کون ہے، تم خود ڈھونڈ لینا، بھارت ہے کوئی کائنات میں ایسے؟ قرآن کہہ رہا ہے کہ جن کا امر اللہ کے امر میں شامل ہو کر ہم سب کا امر ہو جاتا ہے۔ سر اٹھاؤ، وقت نہیں میرے پاس، سمیٹ دیا میں نے قرآن میں، پیر کو بچا جی، ایک جگہ نہیں، 21 آیتوں میں، 21 آیتوں میں
روایتوں میں، میں لفظوں کا نہیں حرفوں کا ضامن بن کے بات کیا کرتا ہوں۔ اس ممبر سے لے کر نجف اشرف کے حوض علمیہ تک کی ضمانت، فرش سے عرش تک، کعبے کی چھت پہ کھڑا ہو کر بھی یہ اعلان کرنے کو تیار ہوں، 21 آیتوں میں اللہ نے لفظ ساعت کہا، اور جس سے مراد قیامت نہیں، میرے زمانے کے امام کا وجود۔ قرآن میں حضور قیامت کا ذکر الگ ہے، ساعت کا ذکر، اور ساعت کیا ہے؟ گھبرا کیوں رہے ہو؟ ٹیکس لگ رہا ہے یا اپنے زمانے کے سردار کا نام لیتے ہوئے شرما رہے ہو؟ خدا کی قسم پیر جی، اگر آپ کے سامنے نے جاگ کے یہ آیت سن لی، اگر پوری رات، آج رات، دور کی میعاد کہاں، آج رات، پوری رات جنت کی سیر میں نہ گزر گئی، علی نے مجھے علم کیا دیا؟ پھر میں نے ممبر پہ بیٹھ کر ذمہ داری سے بات کیا کی؟ سر اٹھانا، کون ہے ساعت؟ میرے زمانے کا امام، ان کا لقب ہے ساعت، قیامت اور ہے، ان کا یوم ظہور اور ہے، جو یوم حشر ہے وہ قیامت ہے، جو ان کی آمد کا دن ہے وہ یوم الساعت ہے۔ ساعت لقب ہے میرے زمانے کے امام کا، اور 21 آیتوں میں اللہ نے میرے امام کو ساعت کہا، ساعت کہا، ساعت کہا، ساعت میرا 12واں امام، ساعت میرا 12واں امام، ساعت میرا 12واں امام۔ رٹ لیا فکرا، سر اٹھاؤ، کہتا ہے میرا امر یہ ہے، کون کہوں ہو جاتا ہے، ہم سب کا امر یہ ہے کہ آدھی آنکھ کی جھپک میں نافذ ہو جاتا ہے۔ سورہ نحل میں، سورہ نحل میں، سورہ نحل میں پڑھنا، آواز دی، وَمَا أَمْرُ السَّاعَةِ إِلَّا كَلَمْحِ الْبَصَرِ أَوْ هُوَ أَقْرَبُ أَوْ هُوَ أَقْرَبُ۔ کہتا ہے جو ساعت کا امر ہے وہ آدھی جھپک سے بھی زیادہ قریب ہے۔ ایک ساتھ ملایا، وما امر الساعت الا کلمح البصر او هو اقرب، فرمایا ساعت کا امر بھی آدھی آنکھ کی جھپک جیسا، پھر کہا نہیں، او هو اقرب، بلکہ اس سے بھی بہت قریب۔ اسی لیے تو ابو الوفا شیرازی سے رسول نے کہا تھا، فلاں امام سے فلاں چیز مانگنا، فلاں سے فلاں، فلاں سے فلاں، اور جب 12واں امام کی باری آئی تو پھر پتہ کیا کہا؟ اذا بلغ السکین منک حقضا و اوما الی حلقه فقل یا صاحب الزمان، اے درکنی، فرمایا رہ گئی 12واں کی بات، جب تیرے قاتل کی چھری تیرے حلق پہ آئے، وہ چلانا چاہتا ہو، کہنا یا صاحب الزمان ادرکنی۔ ساعت کا امر آدھی آنکھ کی جھپک سے بھی زیادہ قریب ہے۔ درود پڑھ لو مل کر بابا بلند، بس خوش رہو، آباد رہو، مالا تمہاری عبادت قبول فرمائے۔ اگلے سال وہی روئے گا جو رہے گا، آج کرونا صرف اس کا ہے جو ہے۔ بس میں نے کوئی طویلی ریز نہیں، 2 منٹ تمہارے تصورات سے پہلے ممبر چھوڑنے لگا ہوں۔ آج دن کی مجلس میں میں نے 2 محرم کے حوالے سے 2 جملے کہے، اور یہاں بھی
دو محرم ہی کے حوالے سے ایک جملہ کہنے لگا ہوں تاکہ دو آنسو تمہاری آنکھوں میں آ جائیں جو شام سے پرسے کے لیے چل کے آئی ہے وہ راضی ہو جائے اور اگر وہ راضی ہو گئی تو حسین راضی اور حسین راضی تو پھر سبھی راضی میں نے اور بلکہ سبھی جانتے ہیں عزادار کہ دو محرم کو ہی حسین کی سواری میدان کربلا میں پہنچی پہنچے فستر جاؤ سلا سمرات پہنچنا تھا کربلا میں مرتجز کا تین مرتبہ حسین کے منہ سے نکلا انا للہ اللہ پوچھا گیا مولا موت کے وقت والا کلمہ استرجاع آپ نے کیوں پڑھا جو رونے کے لیے بیٹھے ہیں بلا تشویش اشارہ کر کے فرمایا ہاذا منافر کا بنا ہاذا محت رہا لینا ہاذا محراب و دمائنا فرمایا یہ ہمارے خیمے لگنے کی جگہ ہے یہ ہمارا مقتل ہے یہاں میں نے گھوڑے سے گرنا ہے اللہ اکبر اب پتہ نہیں آپ کس تناظر میں سن رہے ہیں لیکن میں اسے ایسا سمجھتا ہوں کہ گویا 61 ہجری کے دو محرم کو پہلی پہلی مجلس حسین خود پڑھ رہے ہیں اور جس میں اپنے مصائب خود پڑھ رہے ہیں اور وہاں رونے والے مجھ جیسے آپ جیسے نہیں کہیں سے زینب کے بہن بلند ہو رہے ہیں کہیں سے ام کلثوم کی فریادیں اٹھ رہی ہیں کہیں سے عباس کلیجہ تھام کے رو رہا ہے اللہ اکبر ہاں معصوموں کے مجمع میں معصوم کی زبان ہی اپنے پڑے ہوئے مصائب فرمائے یہاں میں نے گھوڑے سے اترنا ہے یہاں شمر نے میرے سینے پہ سوار ہونا ہے یہ میری قتل گاہ ہے اور سیدو غیر سیدو تمہارے دل بڑے نازک ہوتے ہیں رونے والوں کے اپنی قوم کا وکیل سمجھ کے معاف کر دینا اگر دل پہ چوٹ لگے بتاتے آ رہے ہیں یہاں میرا ہر گرے گا یہاں میرا حبیب قتل ہوگا یہ جان کے گرنے کی جگہ جس فکرے کے لیے میں نے معافی مانگی تھی اچانک ایک جگہ حسین پہنچے امامہ سر سے گر پڑا سلطان کربلا کے زانو زمین سے جا کے لگے کیونکہ ابھی تک محمل سے نہیں اتری تھی علی کی بیٹی ابھی ابھی دو محرم کو قافلہ پہنچا تھا محمل میں تڑپ گئی علی کی بیٹی عباس پوچھ میرا حسین گر کیوں پڑا ہے کیوں گرا میرا حسین جیسے نشیب میں پانی آتا ہے روتے عباس آئے مولا حسبی اللہ آپ گرے کیوں کلیجہ تھام کے کہا یہاں میرے اکبر کو برچی لگے گی عباس یہاں میرا شبیہ پیغمبر بیٹا پیغمبر بیٹے نے زین چھوڑنی ہے عباس یہاں تیرے شانے گریں گے یہاں تو گرد کھا کے اترے گا ختم ہو گئی مجلس منڈی بہاؤ دین والوں 71 شہیدوں کی قتل گاہیں بتا دی حسین نے واپس آئے عباس اسباب اتارو خیمے لگا دو سنو گے جملہ 71 شہیدوں کی قتل گاہیں بتا چکے تھے حسین عباس سامان اتارو خیمے لگا دو اچانک محمل سے آواز آئی واہ نصیبا ہائے قسمت طرف گئے حسین کون ہے میری زندگی میں قسمت کا نوحہ پڑھنے والی کہا شریکت الحسین ہے اور کون ہے زینب نے واہ نصیبا کا نعرہ بلند کیا جلدی سے گھوڑا بڑھایا بہن کے محمل کے قریب آئے بہنا ابھی تو میں زندہ ہوں واہ نصیبا کیوں کہا اب مجھے نہیں پتا تم کیسے سنو گے کس کے سینے میں پتھر ہے اور کس کے ہاں گوشت کا ٹکڑا ہے کیوں رو رہی
نہیں ہے نصیب کو. کہ بھائی مجھ سے بڑا بد نصیب ہوگا کوئی؟ تو نے تمام ہاشمی شہیدوں کی مقتل بتائی, اپنے صحابہ کے گرنے کے مقام بتائے, جو ابھی تیرے لشکر میں نہیں ہے آئے گا حر کی مقتل کا بتایا. بھائی اس میں میرے اون کا کہیں نام نہیں تھا؟ کیا میرے اون کی قربانی منظور نہیں؟ قریبان پھاڑا حسین نے منہ پہ تماچا مارے, کہا بہنا کیوں موت سے پہلے مارنا چاہتی ہو؟ ان کے مقتل بتائے ہیں جو کربلا کی جاگیر کے اندر گریں گے. تیرا اون میری جاگیر کے باہر, وہ تو میری جاگیر سے بھی میلوں دور جا کے گرے گا. ماتم حسین